آپ کی سلامتی ہو عزیز دیتا آن بیہیف آف ان کنڈیشنل آف منسٹری آپ کی خدمت میں حاضر ہے پچھلے ایپیسوڈ میں ہم نے جدون قاضی اور حکمران کی بات کی جس نے بنی اسرائیل پر تیرہ سو قول مسیح چالیس سال حکمرانی کی ان کا انصاف کیا اور اس کی زندگی کو ہم نے دیکھا کہ وہ آخری وقت میں گناہ میں پڑ گیا جس کی وجہ سے خدا مند کے حضور اس کو مشکل پیش آئی اس کا جو حکم اس نے توڑا وہ یہ تھا کہ اس نے بہت سی بیویاں کی جس میں سے ستر بیٹے پیدا ہوئے اور ان ستر بیٹوں میں بیٹوں نے پیٹوں میں ایک لونڈی کا بیٹا بھی تھا جس کا نام تھا ابھی ملک تو ہم آگے بڑھتے ہیں اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں میں ایک چھوٹا سا کورس آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں جو جناب پادری ہسکی سروش صاحب نے لکھا اور ان کو اس کو دھن بھی دی اے خداون مجھ کو جان میرے دل کو بھی پہچان اے خداوند مجھ کو جان میرے دل کو بھی پہچان او تو میرے خیال مجھ پر زہر کر تو میرا آزما تو میرے خیال مجھ پر زہر کر تو میرا حال اے خداون مجھ کو جان میرے دل کو بھی پہچان میرے دل کو بھی پہچان آپ کے خدمت میں قاضیوں کی کتاب اس کا نو باپ اور اس کی چند آیات یوربل یعنی جدون کے بیٹے ابی ملک کی زندگی پر جب ہم غور کرنے کو ہیں تو میرا میں نے چاہا کہ میں بائبل مقدس میں سے اس میں سے پڑھوں تب یوربل کا بیٹا ابھی ملک سکم میں اپنے ماموں کے پاس گیا اور ان سے اپنے سب نے انحال کے لوگوں سے کہا کہ سکم کے سب آدمیوں سے پوچھو دیکھو کہ تمہارے لیے کیا بہتر ہے یہ کہ یوربل کے سب ستر بیٹے جو آدمی ہیں وہ تم پر سلطنت کریں یا کہ ایک ہی تم پر حکومت کرے اور یہ بھی یاد رکھو کہ میں تمہاری ہی ہڈی اور تمہارا ہی گوشت ہوں اس کے ماموں نے اس کے بارے میں سکم کے سب لوگوں کے کانوں میں یہ باتیں ڈالیں اور ان کے دل ابھی ملک کی پیروی پر مائل ہوئے تب سکم کے سب آدمی اور سب اہل ملو جمع ہوئے اور جا کر اس ستون کے بلوت پر جو سکم میں تھا حبی ملک کو بادشاہ بنایا جب یتام کو اس کی خبر ہوئی تو وہ جا کر کوہ گرزیم کی چوٹی پر کھڑا ہوا اور اپنی بلند آواز کی اور پکار پکار کر ان سے کہنے لگا اے سکم کے لوگوں میری سنو تاکہ خدا تمہاری سنے خدا اپنے کلام کے پڑھے جانے پر برکت بخشے ابھی ملک کا مطلب ہے جیسے کہ میں نے پچھلے اپیسوڈ میں کہا میں بادشاہ کا فرزند ہوں وہ بادشاہ کا فرزند تھا لیکن بادشاہ نہیں تھا وہ زبردستی اپنی زندگی کا کیریئر اپنی زندگی کی گاڑی چلانے کے لیے بادشاہ بننا چاہتا تھا وہ چاپلوس تھا وہ سیاستدان تھا اس نے ایسا کیا کہ اپنے ستر بھائیوں کو ایک ہی پتھر پر کاٹ کر موت کی گھاٹ اتار دیا اور ان میں سے ایک بچ چکا اس کا نام یوتام تھا اور یوتام کا مطلب ہے خداون نے مجھے کامل کیا اور دیکھیں وہ پیغام بھی جب لاتا ہے تو حلیمی سے کوہ گرزیم پر جا کر بلند آواز سے کہتا ہے کہ میری آواز سنو تاکہ خدا تمہاری آواز سنے کیونکہ اس کے بھائیوں کو ابی ملک نے قتل کیا اور ابی ملک کا انصاف وہ لوگوں کے سامنے بیان کرتا ہے اس کے ظلم و ستم کی کہانی پیش کرتا ہے اور اس طرح وہ کا پیغام لوگوں تک پہنچاتا ہے تو ابھی ملک نے کیا کیا ایک آدمی کو گال جو جس کا نام گال تھا اس کو اپنے آپ کو اس کے اپنے اپنے ساتھ میں لایا اپنی فوج کے ساتھ میں اور وہ اپنے آپ کو شہزادہ کہتا تھا اور دوسرا انسان تھا یوربل یوروبل نہیں یوروبل جدون کا نام تھا اس کا نام تھا یوربل تو یہ اپنے آپ کو کیپٹن سمجھتا تھا فوج کا سردار سمجھتا تھا تو ان دونوں نے مل کر بہت قتل و غارت کی اور جب یہ سکم کے شہر کو فتح کر چکے تو وہاں اس نے درخت کاٹے اور درختوں سے اس قلعہ کے چوگرد آگ لگا دی اس میں ایک ہزار لوگ تھے جو جل کر مر مٹے لیکن ایک اکل مند عورت نے اوپر سے جب ابھی ملک کو دیکھا تو چکی کا پاٹ اٹھا کے اس کے سر پر مارا اور وہ وہی زخمی ہو گیا اور اپنے صلاح بردار سے کہا مجھے قتل کر دے کیونکہ لوگ کیوں کہیں کہ میں عورت کے ہاتھ قتل ہوا ہوں تو چکی کا پاٹ جو ہے وہ یسو مسیح نے بھی اس کا ذکر کیا کہ اگر تم جھوٹ بولتے ہو اگر تم اپنے بھائی سے محبت نہیں کرتے ہو اگر تم مغرور ہو جیسے کہ ابھی ملک تھا اگر تم لالچ کرتے ہو اور اگر تم اپنے پڑوسی کی چیز کا لالچ کرتے ہو تو اس سے بہتر ہے کہ چکی کا پاٹ تمہارے گلے میں ڈال دیا جائے اور تمہیں گہرے سمندر میں پھینک دیا جائے تو یہی انجام ہوا اس لالچی انسان کا اس مغرور انسان کا جو اپنے ناکام اور کالے کرتوتوں کو سنبھال نہ سکا اپنے خیالات پر قابو نہ پا سکا قتل و غارت کی بہت سے درخت کاٹ دیے ایک ہزار لوگوں کو زندہ جلا دیا اور اس کے بعد اس عورت کے ہاتھ سے وہ مارا گیا اور خدا نے اس کا انصاف کیا خدا نے اس کو اس کا اجر اس جہان میں دے دیا تو آج کے لیسن میں ہم صرف یہ سیکھتے ہیں کہ اپنے بھائیوں سے محبت رکھیں اپنے دشمنوں سے بھی محبت رکھیں کیونکہ خداون نے ایسا ہی فرمایا ہے دشمن سے محبت کرنا بڑا مشکل کام ہے لیکن پھر بھی ایسی محبت کریں کہ آپ اس پر قابو پا سک اپنے جذبات پر بدلہ نہ لیں کیونکہ خداون کہتا ہے بدلہ لینا میرا کام ہے اور ہمارا خدا تو محبت کا خدا ہے اس لیے میں درخواست کرتا ہوں کہ سنیے سمجھیے اور اس پیغام کو جیسی آپ کو توفیق ملے خداوند آپ پر رحم کرے قبول کیجئے خداوند آپ کو برکت دے آمین آمین آمین, آمین